मदर साहब, इनका माइंड इतना क्लियर है इस हुकूमत का, मैं आप ज़रूर उस पर बात कीजिएगा। जनरल फैज़, इमरान खान के लिए कितने नेगेटिवली कॉन्सिक्वेंस होंगे, लेकिन थोड़ा मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपकी माशाल्लाह पाकिस्तान की सियासत पे आज की नहीं बड़ी पुरानी गहरी नज़र है। ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है, इन्होंने ये लेसन ड्रॉ किया है कि जो जनरल फैज़ और इमरान खान के ऊपर चार्जशीट है, कल ज़िंदगी में कभी इन पर इस तरह की चार्जशीट ना लगे। ये लेसन ड्रॉ किया इस हुकूमत ने सर? देखिए कामरान, एक तो इन पे चार्जशीट हो चुकी है जो हाईजैकिंग का केस था। वो मैंने पूरा केस कवर किया था, इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ। जो नवाज शरीफ साहब पे केस बना था उसमें, वो अलग बात है कि उसमें जो मेन प्लेयर थे उन्होंने आके बयान ही नहीं दिया था जनरल मुशर्रफ ने। लेकिन हैविंग सेड दैट, ये जो आपने अभी ये जो आज की खबर है सर, ये मेरा ख्याल है इस साल की सबसे बड़ी खबर है। अच्छा। और इस लिहाज से थोड़ा सा मुझे ये अनयूजुअल लग रहा है कि नॉर्मली, हो सकता है मैं गलत हूँ, नॉर्मली जब किसी का फील्ड कोर्ट मार्शल होता है तो हमने नॉर्मली देखा है कि पहले ये नहीं बयान आता कि जी इनके खिलाफ ट्रायल शुरू हो गया है या चार्जशीट होगी, कर दिया गया है। सही। और कुछ बॉल टू बॉल कमेंट्री नहीं होती में तफ्तीश आमतौर पे, जी आमतौर पे हमने ये सुना देखा है जी जी कि इन पे कोर्ट मार्शल हुआ और ये ट्रायल हुआ और ये सज़ा हो गई। ठीक है। तो इससे लग ये रहा है कि ये केस अभी आगे बढ़ेगा और इस केस के ज़ाहिर है पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हैं, जिस तरह आपने जिसकी तरफ इशारा किया सर। और जो चार्जेस हैं वो बड़े संजीदा हैं। और ज़ाहिर है इसमें जो सेक्शंस हैं उन सेक्शंस में आप 14 ईयर से कैपिटल पनिशमेंट तक जा सकते हैं। इस जी जी डिपेंड क्या होता है, देखना यह है कि इसमें क्योंकि मुझे नहीं मेरा नहीं ख्याल कि इसमें हमें ये बताया जाएगा कि कौन कौन से गवाहों ने क्या क्या बयान आके दिए या जनरल फैज़ ने क्या बयान दिए, और आगे चल के क्या ये मामला अपील की सूरत में अगर उनको सज़ा होती है तो क्या ये मामला फिर अपील की सूरत में आर्मी चीफ से आगे जाएगा। सर मैं आपको थोड़ा अगर इसमें थोड़ा आपको बताऊं, मैंने मेरी इत्तलात के मुताबिक, उसके बाद आप कंटिन्यू कीजिएगा बदर साहब। थोड़ा सा आपको बताऊं कि होता ये है कि ये ऑब्वियसली अपील जाएगी, आर्मी चीफ इज़ द वाहिद अथॉरिटी जो ये जो मिलिट्री ट्रायल को जो है उसमें माफ़ी दे सकते हैं। ये जो हाई कोर्ट में अपील करने की बात है सर, और जो सुप्रीम कोर्ट में जाने की बात है, अगर कोई बंदा जाना चाहे, अगर वहाँ से अपील खारिज हो जाए तो मदर साहब उसमें होता ये है कि आप सिर्फ प्रोसीजर के ऊपर प्रोसीजरल कार्रवाई कर सकते हैं। आप सज़ा माफ़ करने का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को नहीं है, जहाँ तक मेरी इतलात है। वो आप ये कह सकता है जो बंदा वहाँ से सज़ा मिली मिलिट्री कोर्ट से कि जनाब बात ये है कि मेरे साथ ज़्यादती हुई है, मेरा केस सही तरह सुना नहीं गया, मेरे गवाह पूरी तरह पेश होने नहीं दिए गए, वो तो इसके बाद दोबारा केस रिमांड होकर मिलिट्री कोर्ट में आ जाएगा, जी इनके गवाहों को टाइम दे, हाई कोर्ट कह सकता है। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जो है वो सज़ा माफ़ करने का आई थिंक मिलिट्री ट्रायल में जो फैसला हो गया इख्तियारी। जिस तरह आप कंटिन्यू करें प्लीज़। यही कामरान, असल चीज़ यही है कि देखना ये कि फैज़ हमीद साहब का अल्टीमेटली जो है वो फैसला क्या आता है। नॉर्मली हमने इस तरह के केसेस में कम देखा है कि किसी को बरी कर दिया गया, क्योंकि ज़ाहिर है बहुत तहकीक करके नहीं बरी तो नहीं होगा। इसमें जो चीज़ थोड़ी सी मुझे वो लग रही है कि इसमें ये तो कहा गया कि ये चार्जशीट है और साथ कहा गया कि इसकी तफ्तीश हो रही है, यानी 9 मई के बारे में 9 मई पर अभी चार्जशीट नहीं हुई है, 9 मई के वाक़यात की तफ्तीश हो रही है, जो जिसमें 9 मई भी शामिल है उसमें। वो मेरे नज़दीक अगर उस पर चार्जशीट होती है तो वो बराह रास्त सिर्फ फैज़ हमीद उसके जद में नहीं आएंगे, फिर लाजमन ये बात फिर इमरान खान साहब तक जाएगी। लेकिन अभी तफ्तीश का लफ्ज़ है मौजूद है। लेकिन मदर साहब, अगर मिलिट्री का कोई पर्सनल जो है इन दिस केस जनरल फैज़, वो अपने यूनिफॉर्म को से बाहर जाके कोई ऐसा काम करते हैं जो उनको नहीं करना, जिसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लग जाए, वो तो बात समझ में आती है, लेकिन उसमें फिर इमरान खान पे किस तरह फ्रेम चार्ज हो सकता है? ही वॉज अ सिविलियन, हाउ डू यू सी कि इस पे हो सकता है फ्रेम चार्ज इस बात पे? देखिए एक ये तो देखें कामरान, इसीलिए मैंने कहा ना कि अभी उन्होंने कहा ये तफ्तीश हो रही है। अब तफ्तीश में क्या किसी मीटिंग का, किसी टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशंस उन्होंने जमा की हैं, वो क्या इस चीज़ को इस्टेब्लिश किया जाएगा कि ये नेक्सेस हैं, इन्होंने ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की पीटीआई को, या पीटीआई और इमरान खान और फैज़ साहब के दरमियान कोई गुफ्तगू हुई नहीं हुई, वो अभी हमने देखना है। क्योंकि अभी तो जो चीज़ आई है सामने, जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगा है उनके ऊपर, आर्मी एक्ट लगा है, ये बजाते खुद बहुत संजीदा चार्जेस हैं
اور اس میں ظاہر ہے آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ آرمی کے اور آپ کو اندر لگتا ہے کہ عمران خان فریم ہو سکتے ہیں اس کے آرمی کے اندر یا نہیں؟ کافی ہے کارروائی. میں تو یہ کہہ رہا ہوں نا کہ اگر 9 مئی کی تفتیش ہو رہی ہے اور جی 9 بالکل مئی ہو کی رہی ہے، لکھا ہوا ہے اس میں تفتیش پریس جنرل ریلیز فیض میں. کا کوئی کردار نظر آتا ہے تو نہیں، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ، لیکن تفتیش کا اگر تفتیش ہو رہی ہے تو 9 مئی کی تفتیش میں سر پوائنٹ آ گیا آپ کا، صرف جنرل فیض تک نہیں رکے گی. سر پوائنٹ آ گیا بالکل. میں بھٹی صاحب کو بتا رہا ہوں کہ ایک کنفیوژن دور کرنی ہوں کہ مشیر وزارت قانون ہے. مجھے ابھی میرے پروڈیوسر نے یاد کرایا، بالکل صحیح یاد کرایا کہ سیٹھ وقار جو تھے بیرسٹر صاحب، جسٹس سیٹھ وقار، انہوں نے تو کے پی میں کئی ٹیررسٹ کو ملٹری ٹرائل سے ان کو سزا ملی چھوڑ دیا تھا. ایکچوئل پوزیشن کیا ہے؟ ملٹری ٹرائل کا جو فیصلہ ہے وہ حتمی ہے یا سپریم کورٹ حتمی فیصلہ دے سکتا ہے؟ کوئکلی بتائیے گا، پھر میں نے بھٹی صاحب کے پاس جانا ہے. دیکھیں آپ بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ ملٹری کوڈ کا جو فیصلہ ہے وہ حتمی، اور اس کی اپیل صرف اور صرف لائے کرے گی چیف آف آرمی سٹاف کے پاس. اگر کوئی پروسیجر ارریگولیرٹی ہے، اگر کسی پروسیجر ایسپیکٹ کو چیلنج کرنا ہے تو پھر ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں آپ جسٹس چیلنج سیٹھ کر سکتے ہیں. وقار نے کس طرح چھوڑا تھا ٹیررسٹ کو؟ میں یہ پوچھ رہا ہوں. انہوں نے چھوڑا تھا نا جن کو ملٹری کورٹ سے سزا ہوئی تھی. یہ سوال ہے ذرا میرا. دیکھیں اس میں کوئی نہ کوئی پروسیجر لکونا ضرور ہوں گے. میں کیونکہ وہ ججمنٹ میرے سامنے نہیں ہے، سو میں آپ کو واضح طور پہ اس پہ کلیئرٹی کے ساتھ نہیں بتا سکتا، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اگر پروسیجر ایسپیکٹ کو چیلنج کریں اور پروسیجر یعنی میں نے آپ کو یہ بات بتائی، مظہر صاحب کو بات درست ہے کہ سزا چیلنج نہیں ہو سکتی، پروسیجر لکونا چیلنج ہو سکتے ہیں ملٹری کورٹ والی. ایسے ہی ہے بیرسٹر صاحب؟ بالکل آپ نے درست فرمایا، آپ نے درست فرمایا. بالکل ٹھیک. بھٹی صاحب یہ سوال تو بعد میں آئے گا کہ اس حکومت نے کے لیے کیا ہے اس فیصلے کے اندر، لرننگ پروسیس ہے یا خوشی کا پروسیس ہے یا بڑے خوش ہو رہے ہیں، لیکن فرسٹ آف آل جنرل فیض کی آج کی کارروائی عمران خان کے لیے کیا پیغام ہے؟ پہلی بات تو یہ بھائی جان کہ عمران خان دور میں جیسا آپ جانتے ہیں 25-26 سیولینز کا ملٹری ٹرائل ہوا اور عمران خان صاحب اس کے حق میں تھے. اور دوسری بات ہے کہ جسٹس سیٹھ وقار کا جو آپ نے حوالہ دیا وہ یہ تھا کہ جب ملٹری کورٹس میں سزائیں ہوئیں تو ان کی اپیلیں کیں انہوں نے پشاور ہائی کورٹ میں، تو 200 کے قریب 200 سے زیادہ لوگ تھے جن کی سزائیں معطل کر دیں اور معاف کر دیں سیٹھ وقار صاحب نے. تو پھر اس کے خلاف عمران خان حکومت سپریم کورٹ میں آئی تھی. تو اب دو ہیں، ایک طرف عمران خان صاحب اس لیے اب سپریم کورٹ میں ہے کہ سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، اور دوسری طرف عمران خان کی وہ درخواست بھی پڑی ہوئی ہے کہ سویلین کا ملٹری کورٹ میں جو ٹرائل ہوا ہے، جو ان کی سزائیں معطل ہوئی ہیں یا معاف ہوئی ہیں، ان سزاؤں کو بحال کیا جائے. یہ دونوں اب عمران خان کے لیے کیا پیغام ہے سر جنرل فیض کے بڑی سیریس کارروائی؟ تیسری بات یہ ہے کہ جو ابھی تک پتہ چلا ہے کچھ سنا ہے، کچھ وعدہ معاف گواہ بھی ہیں اس کیس میں. اچھا. اور جنرل فیض حمید سے متعلق ان کے اپنوں نے بھی بہت کچھ بتایا اور بہت سارا ریکارڈ حاصل کیا گیا. ان کے موبائل سے بھی بہت سارا ڈیٹا ملا اور ان سے جو تفتیش ہوئی اس کے بعد یہ سارا آیا. اب صورتحال یہ ہے بھائی جان کہ میں آپ کے سے یہ ایگری نہیں کرتا کہ صرف 9 مئی میں پاکستان تحریک انصاف یا کچھ عمران خان صاحب آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اب جنرل فیض حمید کے ٹرائل سے کیا نکلتا ہے یہ علیحدہ بات ہے. ابھی بہت کچھ سامنے آنا باقی، اور ابھی اس جو پریس ریلیز ہے ISPR کی، اس میں بھی بڑے سوالات ہیں اور بڑی چیزیں ہیں جو مبہم ہیں. عمران خان اس کیس میں، مطلب جنرل فیض حمید کیس میں نامزد ہوتے ہیں یا نہیں، یہ ابھی میں اس پہ نہیں کچھ کہنا چاہتا. عمران خان کا فوجی ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں، اس پہ بھی ابھی سوالات ہیں. عمران خان کے خلاف اتنے ثبوت ہوں گے کہ ان کو اس کیس میں نامزد کیا جائے اور سزا دی جائے، اور عمران خان کو اگر ہوئی سزا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں قائم رہ سکتی ہے یا نہیں، یہ بھی ابھی قبل از وقت ہے. لیکن سیاسی سرگرمیوں میں جو ان پہ چارج شیٹ ہے جنرل فیض حمید کو، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ جب ان کو گرفتار کیا گیا تو اس وقت بھی جو وہ ایویڈنس تھے وہ ملے تھے تو تب گرفتار کیا گیا تھا. اب ایویڈنس وہ ریکارڈ ہوئے ہیں تو تب ان کو چارج شیٹ کیا گیا. صرف 9 مئی کی تفتیش باقی ہے. تو اب صورتحال یہ ہے کہ سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا، یہ کون سی سیاسی سرگرمیاں تھیں؟ یہ ظاہر یورپ کی نہیں تھی، امریکہ کی نہیں تھی، برطانیہ کی نہیں تھی. پاکستان تحریک انصاف اور اس کے ارد گرد ہی گھومتی ہیں. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کیا ہے؟ بحیثیت DGC اور DGI ٹاپ سٹی کیس ہے صرف. اس کے علاوہ بحیثیت کور کمانڈر پشاور اور کور کمانڈر بہاولپور وہ ہیں، یعنی وہ، اور اس کے بعد پوسٹ ریٹائرمنٹ.
اور آپ کو پتہ ہے آرمی ایکٹ 1952 میں ترامیم ہو چکی ہیں اور اس کی زد میں بھی بندہ آتا ہے. تو آفیشل ایکٹ کی خلاف ورزی بھی تحریک انصاف کے ارد گرد گھومتی ہے. ریاست کے تحفظ اور مفاد کو نقصان پہنچانا یہ بڑا سنگین الزام ہے. اس میں بھی تحریک انصاف کے ارد گرد بات لگتی ہے. اختیارات کا ناجائز استعمال کیا کیا؟ اختیارات کا ناجائز استعمال اور افراد کو ناجائز نقصان پہنچانا یہ تو چلو ٹاپ سٹی ہو گیا. سرکاری وسائل کا غلط استعمال یہ بھی آپ اس میں ڈال سکتے ہیں. جی جی. اور پھر لیکن 9 مئی سے متعلق جو تفتیش ہماری اطلاع یہ ہے کہ ایسے سنا جا رہا ہے, آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز ظاہر زیادہ معتبر ہونی چاہیے, لیکن ایسا سنا جا رہا ہے کہ بہت کچھ اس پہ بھی ٹرائل مکمل ہو چکا ہے. یہ نہیں ہے کہ ابھی تفتیش ہو رہی ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ان کی انوالومنٹ کے حوالے سے, جیسے آرمی چیف, موجودہ آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے لانگ مارچ تھا, یا جیسے اور بڑی ساری جی جی, لانگ مارچ میں تو رول ان کا ہے جا رہا ہے, لیکن چارج شیٹ میں مجھے پتا ہے.